अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं फैक्ट जोन और मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ। दुनिया में सातों बड़े आज़मों के दरमियान हजारों जज़ायर बिखरे हुए हैं। कुछ अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से मशहूर हैं, कुछ सियाहों के लिए जन्नत समझे जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिनके करीब जाना तक मना है। जरा तसव्वुर कीजिए, एक ऐसा जजीरा जहां हजारों जहरीले सांप आजाद घूम रहे हैं, एक ऐसी जगह जहां हजारों लोग खौफनाक बीमारी से मरे हों, एक ऐसा जजीरा जहां रहने वाले लोग आज भी जदीद दुनिया से नफरत करते हों, और एक ऐसी जगह जो साइंसदानों के लिए खुली है लेकिन आम इंसानों के लिए मुकम्मल बंद। आज हम दुनिया के 5 ऐसे अजीब, खतरनाक और पुरअसरार जज़ायर के बारे में जानेंगे जहां जाना आपके लिए ना सिर्फ गैर कानूनी बल्कि जानलेवा भी साबित हो सकता है। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि आखिरी जजीरे की हकीकत आपको हैरान कर देगी। तो चलें शुरू करते हैं। नंबर 1, पवेग्लिया आइलैंड, इटली। दोस्तों, अगर दुनिया के सबसे खतरनाक जजीरे का इंतखाब किया जाए तो पवेग्लिया आइलैंड का नाम जरूर सामने आएगा। यह जजीरा इटली के शहर वीनस के करीब वाक़या है। आज ये जगह वीरान है, लेकिन सदियों पहले यहाँ हजारों लोग रहते थे। सन 1300 और 1600 की दहाई में जब यूरोप में ताउन की वबा फैली तो हुकूमत ने मुतासरा मरीजों को इस जजीरे पर मुंतकिल करना शुरू कर दिया। तारीखी अंदाजों के मुताबिक 1,60,000 से ज्यादा अफराद यहाँ लाए गए। इनमें से ज्यादातर लोग कभी वापस ना जा सके। कई मरीजों को जिंदा ही इज्तिमाई कब्रों में दफन कर दिया गया। बाद में यहाँ एक ज़हनी अस्पताल बनाया गया। कहा जाता है कि अस्पताल के एक डॉक्टर ने मरीजों पर खौफनाक तजर्बात किए। मकामी रवायात के मुताबिक डॉक्टर खुद भी पुरअसरार हालात में हलाक हो गया। अगरचे इन कहानियों की मुकम्मल तस्दीक नहीं हो सकी, लेकिन यही वजह है कि पवेग्लिया को दुनिया की सबसे डरावनी जगहों में शुमार किया जाता है। आज भी यहाँ आम लोगों का जाना महदूद है और ये जजीरा अपने पुरअसरार माजी की वजह से मशहूर है। नंबर 2, हर्ड आइलैंड, ऑस्ट्रेलिया। अब चलते हैं दुनिया के सबसे दूर दराज जज़ायर में से एक की तरफ। हर्ड आइलैंड बहरे हिंद के जनूबी हिस्से में वाक़या है। ये इतना दूर है कि यहाँ पहुंचने के लिए कई दिनों का समुद्री सफर करना पड़ता है। इस जजीरे पर ना कोई मुस्तकिल आबादी है और ना ही कोई शहर। सबसे हैरानकुन बात यह है कि यहाँ ऑस्ट्रेलिया का वाहिद फाल आतिशफशां मौजूद है। ये आतिशफशां वक्तन फवक्तन लावा उगलता रहता है। सख्त बर्फानी मौसम, तेज हवाएं और खतरनाक समुद्री हालात इस जजीरे को इंसानों के लिए इंतहाई मुश्किल बना देते हैं। यहाँ पेंगुइन्स, सेल्स और दीगर नायाब जानवर बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इसी वजह से हुकूमत ने इसे महफूज इलाका करार दे रखा है। आम लोगों को यहाँ जाने की इजाजत तकरीबन नहीं दी जाती। सिर्फ खसूसी तहकीकाती टीमें महदूद मुद्दत के लिए यहाँ जा सकती हैं। नंबर 3, स्नेक आइलैंड, ब्राजील। दोस्तों, अब हम पहुंचते हैं दुनिया के शायद सबसे खतरनाक जजीरे पर। ब्राजील के साहिल से तकरीबन 35 किलोमीटर दूर वाक़या इस जजीरे का असल नाम अल्हादा कमादे ग्रांडे है।
لیکن دنیا اسے اسنیک آئی لینڈ یعنی سانپوں کے جزیرے کے نام سے جانتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں ہزاروں زہریلے سانپ موجود ہیں۔ یہ سانپ گولڈن لینس ہیڈ وائپر نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ نسل دنیا کے مہلک ترین سانپوں میں شمار ہوتی ہے۔ ان کا زہر اتنا طاقتور ہے کہ انسانی جسم کے ٹیشوز کو تباہ کر سکتا ہے۔ ایک مشہور روایت کے مطابق ایک لائٹ ہاؤس کے نگہبان اور اس کے خاندان پر سانپوں نے حملہ کر دیا تھا، جس کے بعد وہاں مستقل انسانی رہائش ختم ہو گئی۔ آج برازیل کی حکومت نے عام افراد کے داخلے پر مکمل پابندی لگا رکھی ہے۔ صرف منتخب سائنسدان خصوصی اجازت کے ساتھ یہاں جا سکتے ہیں۔ یہ شاید دنیا کی واحد جگہ ہے جہاں انسان، مہمان اور سانپ اصل مالک ہیں۔ نمبر 4، گروناڈ آئی لینڈ، اسکاٹ لینڈ۔ یہ جزیرہ بظاہر عام نظر آتا ہے، لیکن اس کے پیچھے ایک خوفناک راز چھپا ہوا ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران برطانیہ نے یہاں خفیہ حیاتیاتی تجربات کیے تھے۔ ان تجربات میں اینتھریکس نامی خطرناک جراثیم استعمال کیا گیا۔ سائنسدان جاننا چاہتے تھے اگر یہ جراثیم جنگ میں استعمال ہو تو کیا نتائج نکل سکتے ہیں۔ تجربات کامیاب تو ہوئے، لیکن جزیرہ آلودہ ہو گیا۔ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ کئی دہائیوں تک کسی کو یہاں جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ حکومت نے جزیرے کے ارد گرد انتباہی بورڈ بھی لگا دیے تھے۔ بعد میں بڑے پیمانے پر صفائی اور جراثیم کش اقدامات کیے گئے، لیکن آج بھی یہ جزیرہ حیاتیاتی جنگ کی ایک خوفناک یادگار سمجھا جاتا ہے۔ نمبر 5، نارتھ سینٹینل آئی لینڈ، بھارت۔ اور اب وہ جزیرہ جسے دنیا کا سب سے پراسرار اور الگ تھلگ جزیرہ کہا جاتا ہے۔ نارتھ سینٹینل آئی لینڈ خلیج بنگال میں واقع ہے۔ یہاں سینٹینیلز قبیلہ رہتا ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ یہ لوگ ہزاروں سالوں سے بیرونی دنیا سے مکمل طور پر الگ زندگی گزار رہے ہیں۔ انہوں نے جدید تہذیب، ٹیکنالوجی اور دنیا کے ساتھ رابطہ قبول نہیں کیا۔ جب بھی کوئی شخص جزیرے کے قریب جانے کی کوشش کرتا ہے تو قبیلے کے افراد تیروں اور نیزوں سے اسے واپس بھگا دیتے ہیں۔ 2004 کے سونامی کے بعد جب ہیلی کاپٹر ان کی خیریت معلوم کرنے گیا تو قبیلے کے افراد نے ان پر بھی تیر چلائے تھے۔ 2018 میں ایک غیر ملکی مشنری نے جزیرے میں داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن وہ واپس نہ آ سکا۔ بھارتی حکومت نے قبیلے کے تحفظ اور بیماریوں سے بچاؤ کے لیے جزیرے کے ارد گرد کئی کلومیٹر تک داخلہ ممنوع قرار دے رکھا ہے۔ یہ لوگ شاید زمین پر موجود آخری چند کمیونٹیز میں شامل ہیں جو آج بھی تقریباً پتھر کے زمانے جیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ دوستو، دنیا میں موجود تمام ممنوع جزائر خطرناک نہیں ہوتے۔ کچھ جزائر انسانوں سے اس لیے محفوظ رکھے جاتے ہیں تاکہ وہاں موجود نایاب جانور، پودے یا قدیم ثقافتیں محفوظ رہ سکیں، لیکن کچھ مقامات واقعی ایسے ہیں جہاں ایک غلط قدم آپ کی جان لے سکتا ہے۔ تو دوستو، آج ہم نے دنیا کے 5 ایسے عجیب، خطرناک اور پراسرار جزائر کے بارے میں جانا جہاں عام انسانوں کا جانا ممنوع ہے۔ آپ کو ان میں سے کون سا جزیرہ سب سے حیران کن لگا؟ کیا آپ اسنیک آئی لینڈ پر جانے کی ہمت کریں گے یا نارتھ سینٹینل آئی لینڈ کے راز جاننا چاہیں گے؟ اپنی رائے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل فیکٹ زون بائی کاشف کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اور یاد رکھیں، دنیا حقائق سے کہیں زیادہ عجیب ہے جتنا ہم تصور کرتے ہیں۔ میں ہوں کاشف، آپ دیکھ رہے ہیں فیکٹ زون۔ ملتے ہیں اگلی حیران کن ویڈیو میں۔
اللہ حافظ.